बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बातें मन की के एक और एक्साइटिंग एपिसोड के साथ मैं हूं मोहसिन शेर। उम्मीद है आप सब लोग अपने घरों में हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। जी नाजरीन, आज का जो शो है और इसमें जिस साहब के साथ हम बातें मन की करने जा रहे हैं, आपको पता ही है आज का शो कितना इंपॉर्टेंट है। उसकी रीज़न ये है कि इनको मैंने खुद तरक्की करते हुए देखा है। साल 2005 में जब मैं आला तालीम के लिए गांव से शहर की तरफ आया तो उस वक्त के सिनेरियो के मुताबिक कॉलेजेस में एडमिशन लेके शाम को ट्यूशन्स के लिए टीचर के पास चले जाया करते थे। तो जब मैंने अपनी ट्यूशन जिस उस्ताद के पास मैथ्स की ट्यूशन स्टार्ट की, उस उस्ताद ने 17 साल बाद, वो ट्यूशन मास्टर नहीं रहा, हाँ उसका जर्नी था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह वो एक स्कूल नहीं, दो नहीं, 3 ब्रांचों को ओन करते हैं और अभी रुक भी नहीं रहे और आगे भी बढ़ रहे हैं। ये वो सक्सेस स्टोरीज हैं जिनको मैंने खुद अपनी आंखों पे सामने तरक्की करते देखा है। डेफिनेटली इनकी भी एक स्टोरी है। ये कौन है, कहाँ से हैं, कैसे इंसान है, मैं तो बहुत अच्छे से जानता हूँ, लेकिन आप लोगों को बताना ज़रूरी है क्योंकि आप उस जर्नी के किसी न किसी फेज़ में ज़रूर होंगे और इधर से बहुत कुछ लेके अपने जर्नी को और स्मूथ कर लीजिएगा। जी, द स्कूल ऑफ साइंसेज के ऑनर सरफराज खान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे करते हैं बातें मन की और निकालते हैं बहुत सी बातें आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स रियली एन ऑनर। आज मैं अपने टीचर का इंटरव्यू करने जा रहा हूँ। ज़रा आई एम शिवरिंग राइट नाउ। कैसा लग रहा है सर आपको शो? बहुत बेहतरीन लग रहा है। सबसे पहले तो मोहसिन शेर का जो है वो शुक्रिया, ISP स्टूडियो का शुक्रिया। आप लोगों ने जो है वो एक मिडिल क्लास तबके के लिए एक फोरम जो है वो सेट किया और फिर यहाँ की छोटी आवाज़ को एक बड़ा स्पीकर जो है वो प्रोवाइड किया आप लोगों ने। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच। सर ये बताएं कि ढलती उम्र के साथ अमूमन लोग स्लो हो जाते हैं। आज मुझे लगता है कि जिस सरफराज खान को मैं 2005 में मिला था, आज उससे ज़्यादा स्पीड में आगे बढ़ते हुए मैं देख रहा हूँ। ये अच्छी बात तो है, लेकिन इतनी एनर्जी कैसे आ जाती है? देखें, एनर्जी का तो लेवल है आपके जो है वो ऑब्जर्वेशन के साथ। जैसे जैसे आप चीज़ों को बेहतर ऑब्ज़र्व करते चले जाते हैं, ज़्यादा सीखते चले जाते हैं, तो वैसे वैसे अपॉर्चुनिटीज़ भी आपके लिए आगे और ज़्यादा बढ़ती चली जाती हैं और यूँ कह लें कि ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ती चली जाती हैं। तो अगर आप कभी लाइफ में ये सोचें कि आपका वर्क लोड जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि वर्क लोड कभी कम होता है, वर्क लोड बढ़ता चला जाता है। तो यही केस मेरे साथ है जो। अच्छा, वैसे एक चीज़ मैंने कंटिन्यूसली शुरू से देखी है, मैं उसी शुरू से आपके साथ अटैच हूँ 2005 से। तो मुझे पता है कि सुबह 7 बजे से 12 बजे तक, 1 बजे तक स्कूल, फिर स्कूल 12 से लेकर रात 10 तक और रात 10 साढ़े 10 तक आप घर जाते थे। सर मतलब शुरू से ये मेहनत का आपको लगता है कि ये जीन्स में था आपके, या आपको जल्दी एहसास हो गया था कि मैंने कुछ करना है? नहीं, अगर सही पूछे ना तो 93 मैट्रिक, 95 और फिर 97 जो है वो BSc मैंने कर ली साइंस कॉलेज से। तो फिर मुझे लगा कि एनफ, जो मेरा फैमिली बैकग्राउंड है उसमें को बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग जो है वो नहीं थे। मैं बेसिकली जो है वो गंडापुर फैमिली से बिलोंग करता हूँ, पठान फैमिली है। डेर इस्माइल खान से आगे एक तहसील है कुलाची, ट्राइबल एरिया है। तो मेरे दादा वो वहाँ से इधर मुल्तान जो है वो शिफ्ट हुए। उनका भी पर्पज़ यही था कि वो ज़रा कोई ट्राइबल सेटअप है तो चलो कोई मेरी आगे आने वाली नस्ल जो है वो पढ़ लिख जाएगी। काफ़ी हद तक जो है वो उनका ये सिलसिला जो है वो ठीक रहा, उनकी सोच जो है वो इस हद तक तो ठीक रही। तो मेरे वालिदैन तक तो जो है वो ये ना कर सके, तो हम तक जो है वो ये पहुंच गया सिलसिला। लेकिन मेरे वालिद साहब और जो मेरी वालदा हैं, मेरे चाचा जो है वो खासे कॉन्शियस थे जो है वो हम सब की स्टडीज़ के लिए। 6 भाई हैं हम माशाल्लाह जो है वो। तो मेरी अम्मी जो है वो जब मैं BSc कर रहा था तो मेरे एक दोस्त हैं वो होम ट्यूशन्स पढ़ाते होते थे, शाहिद हमीद साहब जो है वो। तो मेरी मदर मुझे कहती होती थी कि होम ट्यूशनें पढ़ाया करें आप भी, चलो इस तरह से जो है वो थोड़ा बहुत अर्निंग का भी सिलसिला, क्योंकि 6 भाइयों का एक जो है वो बड़ा जो है वो घराना होता है। तो उसमें ज़ाहिर है अर्निंग के हिसाब से जो है वो बहुत सारी जिम्मेदारियाँ हमारे फादर के ऊपर थी। तो मुझे मेरी मदर ने कहा कि होम ट्यूशनें पढ़ाना शुरू कर दो, उनकी देखा देखी, क्योंकि वो दोस्त से आना जाना था उनका जो है वो। तो मुझे लगता था कि
پڑھ لکھ لیا اتنا سارا تو ہوم ٹیوشنیں تو نہیں نا، اب کسی کے دروازے پہ جا کے میں کیسے جو ہے وہ بیل دوں اور پھر کہوں کہ جی اب میں آج سر بچے نہیں ہیں، آج ہیں جو ہے وہ، یہ بڑا آکورڈ سا جو وہ فیل ہوتا تھا. تو لیکن پھر ظاہر ہے وہ یوں کہہ لیں کہ ماں کا کہنا جو ہے وہ اس طرف لکھا ہوا تھا. پھر وہ صورتحال تھی کہ میں نے سٹارٹ جو ہے وہ اپنا کیریئر جو پروفیشنل کیریئر تھا ارننگ کے حوالے سے، وہ میں نے میڈیکل ریپ کے طور پہ جو ہے وہ سٹارٹ کیا تھا. وہ ایک مشکل، مجھے اس سے بھی زیادہ مشکل کام تھا وہ جو ہے وہ، ٹیوشنیں پڑھانا آسان کام ہے. تو پرسنالٹی بھی میری سوٹ کرتی تھی اس جاب کو جو ہے وہ، پڑھا لکھا بھی میں تھا. پھر بھائی نے کسی کو کہہ کے جو ہے مجھے ایڈجسٹ کروا دیا، ایک چھوٹی موٹی کمپنی تھی اس کے اندر. لیکن 6 ماہ بعد میرا صبر جو ہے وہ اس کے اندر جواب دے گیا. ظاہر ہے اس کام کی ٹریننگ تو میری ایس تھی نہیں جو ہے وہ، اور ڈومینیٹنگ نیچر تھی میری شروع سے ہی جو ہے وہ، ڈومینیٹنگ نیچر ہے. بات ماننے کا کم اور منوانے کا زیادہ جو ہے وہ میٹیریل ہے. تو اس وجہ سے اس سے میں ہٹ گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے ذہن میں ڈال دیا شاید، میں نے پھر فردر اپنی ایجوکیشن کو بھی تھوڑا سا جو انہانس کیا. پھر ایک سائیکل ہمارے پاس ہوتی تھی ریڈ کلر کی، سوراب کی جو ہے وہ. تو وہ حالانکہ فیملی سیٹ اپ ٹھیک تھا. جب میں میڈیکل ریپ تھا تو مجھے بھائی نے جو ہے وہ نیا CD70 جو ہے وہ لے کے دیا. تو بڑا اس وقت میری ٹیپ ٹاپ بنی ہوئی تھی جو ہے. یہ ٹیچنگ والا کیریئر جب سٹارٹ ہوا تو سائیکل پہ، پھر ظاہر ہے آپ اسی شہر کے رہنے والے ہیں، آپ کو آئیڈیا ہے. تو میں شاہ رکن علم کالونی سے جو بدلہ روڈ ہے وہاں تک میری پہلی جو ہے وہ ہوم ٹیوشن ہوتی تھی. بدلہ روڈ میرا خیال ہے ہمارے گھر سے کوئی جو ہے وہ 4-5 کلومیٹر تو ہوگا جو. اور میں نے جون کی گرمی میں جو ہے دوپہر 2 بجے وہاں پہنچنا ہوتا تھا. اچھا پھر وہاں سے سائیکل پہ جو ہے وہ میں نے آنا ہوتا تھا گھنٹہ گھر جو ہے وہ. ایک نیازی فیملی ہوتی تھی، ان کی ہوم ٹیوشن تھی جو ہے وہ. پھر میں نے 5:15 ساڑھے 5 بجے گھنٹہ گھر سے جانا ہوتا تھا کھاد فیکٹری، پاکرا فرٹیلائزر، وہاں کالونی کے اندر بھی جو ہے وہ. گو کہ میں نے اس کالونی کے جو اس NFC کے جو پھر اس وقت کے جو ہے وہ چیف تھے، MD جو تھے، میں نے ان کے گھر بھی ہوم ٹیوشن پڑھائی. اچھا مزے کی بات ہے کہ میں سائیکل پہ جب وہاں جو جاتا ہوتا تھا ان کی طرف ہوم ٹیوشن پڑھانے کے لیے، تو ان کا جو باہر گارڈ بیٹھا ہوتا تھا اس کا ریڈ کلر کا نیا 125 ہوتا تھا جو. تو لیکن اس نے آگے بڑھ کے جو ہے وہ، تو یہ ایک جو ہے وہ سفر یوں کہہ لیں کہ والدہ کا کہنا تھا اور شاید وہ سچ ہونا تھا جو ہے وہ. تو ورنہ شروع سے یہ والا جو ہوم ٹیوشنوں والا سلسلہ تھا میں کچھ زیادہ انٹرسٹڈ اس کے اندر نہیں تھا. لیکن ایک ہے میرے اندر کہ اگر کسی کام کو کرتا ہوں تو وہ بہت اچھے سے کرتا ہوں، یا پھر میرا ذہن رکا رہتا ہے کہ یہ مجھ سے کیوں نہیں ہو رہا، کوئی شک نہیں، یہ مجھ سے کیوں نہیں ہو رہا جو ہے وہ. ساری دنیا کر رہی ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا جو ہے وہ. کرکٹ بہت اچھی کھیلتا تھا میں، ابھی بھی تھوڑی بہت کھیل لیتا ہوں جو وہ. کرکٹ بہت اچھی کھیلتا تھا تو وہ رجحان ظاہر ہے ادھر بھی تھا. تو ایک اسپورٹس مین ہے، اسپورٹس مین ظاہر ہے اس کے اندر یہ فائٹ کرنے کا جو ہے وہ ہوتا ہے سلسلہ. تو بس وہ جو حالات جیسے اویلیبل تھے، شادی بھی ارلی ایج میں، گھر والوں نے یہ ذمہ داری بھی دے دی. تو بس پھر یہ ایک چھوٹا سا جرنی تھا جو ہے. سر آف کورس ایک لمبا جرنی آپ نے طے کی ہے. پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی بہت سی ویریشنز آتی ہیں. بچپن یاد کرنے کا کبھی موقع ملا ہے آپ کو؟ بچپن ایسا تو ایک استاد کی آپ کو پتہ ہے میموری کتابوں کی حد تک جو ہے وہ زیادہ رہ جاتی ہے. تو کتابوں کے اندر لکھی ہوئی جو سطریں ہیں وہ تو بہت اچھے سے جو ہے وہ ہمیں یاد ہیں، کیونکہ وہ آگے ڈیلیور کرنی ہوتی ہیں. بچپن میں چونکہ ہم ایک، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ 6 بھائی 2 بہنیں جو ہے وہ، تو یہ بڑی فیملی تھی. تو اس میں بچپن جو ہے وہ کہیں گم ہو گیا جو ہے وہ. بچپن کا کوئی ایسا سیٹ اپ جو ہے وہ تھا نہیں. شرارتی بہت زیادہ نہیں تھا، بس ایک کہہ لیں کہ مائلڈ سا جو ہے وہ بچہ ہوتا تھا میں. نہ بہت زیادہ شرارتی ہوتا تھا، نہ بہت زیادہ جو ہے وہ شریف آدمی ہوتا تھا میں. تو یہ اس ٹائپ کا جو ہے وہ تھا سلسلہ. اچھا سر ایک چیز اور، ابھی تو ماشاءاللہ جب آپ کی برتھ ڈے آتی ہے تو میں ویڈیوز بھی دیکھ رہا ہوتا ہوں. ایک اسٹوڈنٹ ایک ایسوسیشن ظاہر کرتے ہیں، محبت کا اظہار کرتے ہیں، کیکس لے آتے ہیں. ایسے بچپن کے دوست بھی ہیں جو آپ کو ابھی بھی برتھ ڈے وشز کرتے ہیں اور آپ کی برتھ ڈے یاد رکھتے ہیں؟ اچھا محسن، آئی ہیو بن سو لکی کہ میرے جو ہے وہ 4-5 دوست ہیں. شروع سے ہماری کمپنی ہے، ان میں سے 2-3 تو اسی شعبے سے جو ہے وہ ریلیٹڈ ہیں، ٹیچنگ کے شعبے سے. تو ہم وہ 5-6 کا جو سیٹ اپ ہے نا وہ شروع سے چلتا آ رہا ہے جو ہے وہ. تو اس میں اگر ہمارا کچھ کامن جو ہے وہ اس طرح کی کوئی سیلیبریشن آ جاتی ہے تو ہم ایک دوسرے کو کھانا کھلا دیتے ہیں. گیٹ ٹوگیدر ہمارا جو ہے وہ آلموسٹ ہر ویکینڈ پہ ہوتا ہے. ویکینڈ کوئی ہمارے گیٹ ٹوگیدر کا محتاج نہیں ہے.
کیونکہ جو کمپنی جو ہے وہ روزانہ کے ملنے والی ہو تو اس میں گیٹ ٹوگیدر جو ہے وہ ویکینڈ کا محتاج نہیں ہوتا, تو اس میں جب ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں گیٹ ٹوگیدر ہو جاتا ہے. تو یہ میں لکی ہوں کہ وہ جو 5-6 ہم دوست ہیں وہ ابھی تک اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس دوستی کا فارم رکھا ہوا ہے. ابھی تو سر یقین کریں باتیں کرنے کا مزہ سٹارٹ ہوا ہے, ادھر سے بریک پہ جانا ہے, تو ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ناظرین, امید ہے آپ کو بھی ابھی مزہ آنا سٹارٹ ہوا ہوگا. سرفراز خان صاحب کا سفر کیا ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا جاننے کے لیے آپ کو بریک پہ جانا ہوگا اور دوبارہ واپس آنا ہوگا. سو ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. Institute of Southern Punjab Multan, the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region. ویلکم بیک ناظرین. جی باتیں من کی سرفراز خان صاحب کے ساتھ کرنے سے پہلے آپ کو ایک چھوٹی سی انسٹرکشن. آپ کو پتہ ہے اس وقت تیسرا ویریئنٹ, تیسرا فیز چل رہا ہے اس کا کرونا کا, تو پلیز آپ لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کریں, ماسک کا استعمال کریں, ہاتھوں کو سینیٹائز کریں تاکہ اس سے آپ اپنے آپ کو بھی بچائیں, اپنے پیاروں کو بھی بچائیں. دوبارہ چلتے ہیں سرفراز خان صاحب کے ساتھ اور ان سے کرتے ہیں باتیں من کی. جی سر, آپ یہ بتائیں, ویسے آپ کی نیچر بھی وہ تھوڑی ایگریشن بھی ہے, اس میں ایکٹیو بھی ہے, اسپورٹس مین شپ بھی ہے. آپ یہ بتائیں کتنا ایڈونچرس بھی تھے جوانی کے عالم میں یا نہیں؟ وہ ون ویلنگ والا سین کرتے تھے یا نہیں؟ نہیں, ایڈونچرس ایسے کہہ لیں کہ وہ کھلنڈرا پن ٹائپ جو ہے وہ ایڈونچر نیچر جو ہے وہ نہیں تھی. ٹھیک ہے. بس یہ ہے کہ جیسے میں نے جو ہے وہ ابھی لاسٹ ٹائم بھی آپ کو کہا کہ ایک نیچر ہے میری, ٹھیک ہے, کہ اگر مجھ سے کچھ نہیں ہو پا رہا ہوتا تو میں بڑی فرسٹریشن کے اندر ہوتا ہوں کہ یہ مجھ سے کیوں نہیں ہو پا رہا, چاہے وہ کسی بھی قسم کا کام. اگر میں نے اس کی ذمہ داری لے لی ہے تو پھر میں جو ہے وہ جب تک وہ ہو نہیں جاتا یا کسی طریقے سے جو ہے وہ میں اس کو مینیج نہیں کر لیتا, تو یہ فرسٹریشن بس اس قسم کا. باقی ایڈونچر جیسے سب لوگ جو ہے وہ سیر گاؤں پہ شمالی علاقہ جات اور ادھر ادھر, تو یہ سارا ہم نے جو ہے وہ بہت اچھے سے کیا ہے, سب وہی دوستوں کی کمپنی اور اسی طرح سے جو ہے وہ ایون اب تو فیملی کے ساتھ بھی ظاہر ہے یہ جانا ہو جاتا ہے. اچھا سر, اس اسپیشلی جوانی میں جب بندہ کالج لائف میں ہوتا ہے, ایک کالج لائف میں بھی ایک اسٹوڈنٹ کی فینٹیسی ورلڈ ہوتی ہے, کیا خود سوچ رکھا تھا اس وقت؟ فینٹیسی کا تو موسم ٹائم ہی نہیں ملا جو فینٹیسی, وہ تو میں نے آپ کو کہا کہ شادی گھر والوں نے ارلی ایج میں کر دی, فینٹیسی کا تو ٹائم نہیں تھا. البتہ آپ کا بھی جو ہے وہ ان صاحب کے ساتھ ہے تو مجھے ہے کہ ان کا ذکر جو ہے وہ ہونا چاہیے. ایک شکیل احمد صاحب ہیں, کامن جو ہے وہ ٹیچر بھی ہیں, تو آپ بھی ٹریننگ کے لیے وہاں آتے ہوتے تھے, کوئی شک نہیں. اور آپ کی ہی سجیشن سے میں فرسٹ ٹائم ملنے گیا تھا, تو وہ میں چاہوں گا کہ ان کا جو ہے وہ ذکر ہو. کہ میں کسی نہ کسی کو تو انسان جو ہے وہ اپنے سے تھوڑا سا اوپر جو ہے وہ سیٹ کرتا ہے کہ میں نے اس طرح سے جو ہے وہ چیزوں کو لے کے چلنا ہے. تو جو شکیل صاحب تھے اب تو ماشاءاللہ سے جو ہے وہ ایکسائز کے اندر ہیں, ایک اچھے عہدے کے اوپر ہیں, لیکن بینگ ٹیچر اگر میں کسی کو جو ہے وہ آئیڈیالائز کرتا ہوں یا کسی ایسے شخص کو کہ جو اپنی گفتگو میں سارے ایریاز جو ہے وہ کور کرتا ہے یا جس کے نالج کا جو ہے وہ لیول اس طرح سے ہے کہ آپ اس سے انسپائر ہو سکیں, تو وہ شکیل صاحب کو یہ کریڈٹ جو ہے ہو جاتا ہے, اور مجھے اس راستے پہ لگانے والے بھی وہی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, ویسے ماشاءاللہ شادی ہو گئی, بچے ہو گئے, یہ بتائیں بھائی گھر میں غصہ تو آتا ہوگا, برتن بھی کھڑکتا ہوگا, مناتا کون کون ہے؟ میں نے آپ کو کہا کہ میری ڈومینیٹنگ نیچر ہے, ایگریسو تو میں ہوں جو ہے وہ, ڈومینیٹنگ نیچر ہے, تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ یہ کام میں بہت زیادہ دیر جو ہے وہ ناراض رہتا ہی نہیں ہوں. ویسے جو ہے وہ مطلب 10-12-15 منٹ کا غصہ ہوتا ہے, اس کے بعد اب ظاہر ہے جو لائف پارٹنر ہوتا ہے یا جو بچے ہیں جنہوں نے رہنا ہی ہر وقت ساتھ ہے, ایسے ہی ہے, تو انہیں تو یہ چیزیں جو ہے وہ فوری سمجھ آ جاتی ہے. انہیں پتہ ہے کہ خان صاحب کا دماغ تھوڑی دیر کے لیے خراب ہوتا ہے, بھی ٹھیک ہو جائے گا جو تو اس لیے ادھر سے بھی کوئی ناراض نہیں ہوتا, تو میں بھی جو ہے وہ ایسا کوئی نہیں ہے کہ لمبی ناراضگی جو ہے وہ چلے, تو 10-12-15 منٹ کا وہ. پہلی کمائی یاد ہے آپ کو؟ پہلی کمائی کتنے پیسے تھے؟ پہلی کمائی میں نے آپ کو کہا کہ میرا جو سٹارٹ تھا وہ میڈیکل ریپ تھا جو ہے وہ. میڈیکل ریپ میں میرا خیال ہے اس دور میں کوئی 10-12 ہزار کی سیلری میری جو ہے وہ ہوگی. پہلی بار 10-12 ہزار جو
कुछ भी नहीं, एज इट इज़ पैसे जो है वो मदर को दे दिए थे सारे, जो कुछ भी नहीं लिया। तो ज़ाहिर है जब इंसान नया नया प्रोफेशनल लाइफ के अंदर आता है और घर के हालात भी कुछ इस तरह के जो है वो देखता है, एक मिडिल क्लास फैमिली, तो उसमें यही होता है कि जो हमारे यहाँ जो है वो ये चीज़ें सिखाई जाती हैं कि किस तरह से अदब का जो है वो लिहाज आपने करना है, तो बस वो वालदा को दे दिए। अच्छा, मैं समझता हूँ, जो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बड़े टीचर्स के साथ पढ़ा है, बट अब मैंने बड़ा क्लोजली मैथ्स पढ़ाते हुए देखा है। मुझे लगता है आप मैथ्स के साथ खेल रहे होते हैं, प्ले कर रहे होते हैं। आपको ये कब आप पे ये चीज़ खुली कि यस आई एम वेरी गुड एट इट? शुरू से पता था? नहीं, अभी यूँ होता है कि मैं एज अ स्टूडेंट तो कोई बहुत अच्छा जो है वो स्टूडेंट नहीं था, एक मीडियोकर स्टूडेंट जैसे होता है। तो मीडियोकर स्टूडेंट के लिए चीज़ें अपने दौर के अंदर जो है वो सीखना, क्योंकि हमने तो सिर्फ पास करने के लिए पढ़ना होता था, जो है वो उस माइंडसेट से बंदा उस नहीं कर रहा माइंडसेट। होता। हाँ, लेकिन जब पढ़ाना शुरू किया तो अगेन वही नेचर कि क्यों नहीं हो रहा, 2-2 घंटे 2.5 घंटे, तब जाहिर है एज भी बड़ी हो जाती है, विजन भी बड़ा हो जाता है, तो चीज़ें जल्दी समझ आती हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने सिर्फ आपको जो है वो डिलीवर करने का रास्ता साथ में जो है वो अटैच करना होता है। अगर वो आपको डिलीवर करने की सहूलत दे देता है तो ये हर किसी के पास जो है वो इतना नॉलेज होता है। और लेकिन पता तब लगता है जब आगे से आपको जो है वो एप्रिसिएशन का कोई बनता है सिलसिला, चाहे वो एक स्टूडेंट की सूरत में हो, 10 की हो, पूरी क्लास की सूरत में हो, या कम्युनिटी की सूरत में हो। जब कम्युनिटी आपको जो है वो आपसे पढ़ना चाह रही होती है तो आप समझ जाएं कि आपको पढ़ाना आ गया। क्या बात। अच्छा सर, आप एकदम से तो नहीं हुआ, साजरे आपने एक लंबा अरसा टीचिंग फील्ड को दिया। अमूमन ये होता है, और ये इम्प्रेशन भी जनरल हमारे माशरे में कायम है, कि एक टीचर खुद तो स्टूडेंट को आगे बढ़ा देता है लेकिन खुद उधर ही रहता है। लेकिन आपने इस स्टिग्मा को तोड़ा, आपने स्टूडेंट को भी आगे बढ़ाया और खुद भी तरक्की करके अल्हम्दुलिल्लाह आज जॉब्स देने वालों में से बने। ये कब सोचा आपने? देखें, मैंने आपको कहा कि स्पोर्ट्स का मुझे जो है वो शौक़ है, तो मैंने वहाँ पर भी जो है वो ज़्यादा अरसा जो है वो मेरी अपनी गेम भी थोड़ी सी बेहतर थी, तो मैंने जो कैप्टनसी है उसके अंदर यानी टीम में बना लेता होता हूँ। तो ऐसे ही जब मैं स्कूलिंग के उसके अंदर आया तो मुझे लगा कि मैं ज़्यादा जो है वो ऊपर जा सकता हूँ, थोड़ा सा बेहतर कर सकता हूँ, एक टीम बिल्ड कर सकता हूँ, लोगों के लिए रोज़गार का ज़रिया बन सकता हूँ। तो उसमें शुरू से जो है वो शौक़ तो रहा ही है कि इनोवेशन कुछ ना कुछ जो है वो होनी चाहिए, इनोवेटिव जो है वो माइंड। तो अल्लाह ताला ने शुरू में ही जो है वो अच्छी टीम भी दे दी। और फिर रास्ते में जब हम ये गपशप करते आ रहे थे तो मैंने आप से कहा कि ये आमद होती है, ये आमद होती है। वो 360 वाला भी आप अक्सर एक जुमला बोलते होते हैं कि वो आपके जहन के अंदर ये डालता है चीज़ है वो कि अब ऐसे नहीं तो ऐसे आपको मोल्ड करना है। वैसे भी मेरा ख्याल है जो वो आपने ही जो है वो अपलोड की थी एक सैयदा आरफा वाली जो है वो कि ख्वाब जो है वो बंद आंखों से नहीं खुली आंखों से देखे, तो उनका ज़ाहिर एक विजन होता है। अच्छा, एक चीज़ मैंने देखी है, बीइंग बिजनेसमैन आप चाहते तो डेफिनेटली टीचर बन के नाम माशाल्लाह बन चुका था, लोग जानते थे आपको, लोग अपने बच्चों के भी बच्चे आपसे पढ़वाना चाह रहे थे। आप ऐसी सिचुएशन में इस सिचुएशन को कैश करना होता है ना, वो करके आराम से बैठ के खा सकते थे, लेकिन आपने दोबारा मिडिल क्लास फैमिली के लिए ही स्कूलिंग सिस्टम क्यों बनाया? अपर क्लास में जैसे एक बिजनेस, आपको पता है आजकल ये एजुकेशन है वो बिजनेस बन चुका है, आपने इस स्टिग्मा को क्यों नहीं होल्ड किया कि यार मैं ही ज़रा पैसे कमा लूँगा, ज़रा मैंने भी अपना वो वक्त दिया? आप आज भी उन्हीं मिडिल क्लास सोसाइटीज़ को और उनके बच्चों को और उनकी चीज़ों का ख्याल रखते हैं, क्यों? देखें, टू बी वेरी फ्रैंक, ये मेरे लिए बड़ा आसान था कि मैं एक स्कूल बनाने से पहले मैं एकेडमी भी एक रन कर रहा था। कुछ 100-150 जो है वो मेरे पास मैट्रिक का स्टूडेंट हो, तो मेरे लिए बड़ा आसान था। मैं जो है वो 2,500-3 हज़ार हर बच्चे की फ़ीस इतनी मैं चार्ज भी करता था। तो 2,500-3 हज़ार जो है वो मैं फ़ीस चार्ज करूं, मेरा अपना किचन भी चलता रहे, एक अच्छा जो है वो स्टेटस, गाड़ी वाड़ी ये वो सब, ये बड़ा ईजी था। लेकिन एक मैन ऑन अ मिशन होता है, तो उसमें बस ये था कि हमारे यहाँ जितने भी इदारे बनते हैं ये सब तालीम घर हैं, तरबियत घर नहीं है। तरबियत घर। तो जो मादी सोच है मेरे ख्याल में वो आपकी फ़िक्री सोच के ऊपर जब गालिब आ जाती है तो फिर लाइफ आपकी वहाँ पे रुक जाती है, फिर लाइफ वहाँ पे जो है वो स्टंट हो जाती है। तो मैंने मादी सोच को जो है वो इसके फ़िक्री सोच के ऊपर गालिब नहीं आने दिया। जब फ़िक्री सोच यहाँ रहेगी और मादी यहाँ रहेगी तो दरमियान का जो गैप है ये तामीरी सोच के साथ लिंक करता है।
تو اگر میں مادی سوچ کے ساتھ جڑا رہتا تو پھر یہ تعمیر تو کبھی ہو ہی نہ پاتی جو ہے وہ. کیا بات ہے. ابھی یقین کریں اور بھی بہت سی باتیں ہیں لیکن مجبوری ہے دوبارہ میں بریک پہ جانا ہے. جی ناظرین, آپ کو بھی یہ باتیں سن کے تھوڑا سا ایک بار بہت سی چیزیں ریکال ہو رہی ہوں گی, لیکن ابھی مزید باتیں پڑی ہیں باتیں من کی کرنے سے پہلے. چھوٹی سی بریک اور پھر دوبارہ آئیں گے باتیں من کی کرنے. So see you after a short break. Come to the world of infinite possibilities. Join Institute of Southern Punjab, Multan.
वेलकम बैक नाज़रीन जी, बगैर टाइम ज़ाया किए दोबारा चलते हैं सरफराज खान साहब के पास और उनसे करते हैं बातें मन की। सर, क्या सीखा लाइफ से? लाइफ तो हर स्टेज पे आपको सिखाती है, लेकिन ये तब होता है जब आपको ये रियलाइज़ हो जाए कि लाइफ से आपको सीखना चाहिए। जो लाइफ से सीखना ये चाहिए कि आप अपनी ऑब्जर्वेशन को जो है वो बेहतर से बेहतर करते चले जाएं जो है वो, और अगर आप नहीं सीखेंगे तो लाइफ खुद ब खुद आपको सिखाएगी जो है वो। जब वो लाइफ आपको सिखाएगी तो वो डोमिनेट करेगी और आप जो है वो नीचे चलते चले जाएंगे। तो उसमें ये है कि डोमिनेंस जो है वो आपके पास रहे तो फिर आप लाइफ के साथ सीखेंगे और फिर दूसरों को जो है वो सिखाएंगे, वरना तो लाइफ जो है वो बहुत कुछ सिखाती है इंसान को। इंसान हर वक्त लाइफ के साथ जो है वो सीखने के फेज़ में रहता है। एक मोमेंट आता है सर जिसे एक लाइफ चेंजिंग मोमेंट कहते हैं, आपकी ज़िंदगी में वो कब आया था और वो क्या था? लाइफ चेंजिंग मोमेंट तो तभी था जब मुझे ये लगा कि मुझे स्कूल का स्टेप जो है वो ये लेना चाहिए। अगेन वो यही है कि एक आमद है, मतलब अल्लाह ताला ने जो है वो एक क्लिक पॉइंट रखा हुआ है कि जहाँ से जो है ये क्लिक होता है कि अब आपको जो है वो अपने आप को मोल्ड करना है, इस तरफ जाना है। बेसिकली तो प्लान्ड है ये सारा, ये इंस्टॉल है हमारे अंदर, इंस्टॉल्ड है सारा ये। लेकिन इस इंस्टॉल्ड जो है वो सारे प्रोग्राम के अंदर उसने डिफरेंट स्टेजेस जो है वो बनाई हुई हैं। उस डिफरेंट स्टेजेस के अंदर एक पॉइंट ऐसा आता है कि जहाँ पर जो है वो आपको अपॉर्चुनिटी ग्रैब करनी होती है। अल्लाह ताला तो जाहिर है अपॉर्चुनिटी जो है वो हर वक्त आपके लिए खुली रखता है, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पर वो खुद ही आपके ज़हन में डालता है कि अब आपको जो है वो ये लेफ्ट टर्न ले लेना चाहिए। एग्जैक्टली। तो वो एक मेरा ख्याल है जो स्कूल बनाने का जो एक फेज था वो ज़्यादा जो आपने सर बहुत मेहनत की है, मैंने खुद देखा, बार बार कह रहा हूँ इस बात को, ओन कर रहा हूँ। ऐसी सिचुएशन में जब मेहनत कर रहा हो ना बंदा, बहुत सी सिचुएशन ऐसी क्रिएट होती है कि बंदे का दिल भी टूटता है। ऐसा कभी हुआ? बिल्कुल होता है। उसमें जो है वो जाहिर है मैं ये समझता हूँ कि जैसे जो ज़मीन है या जो मिट्टी है, इसको हार्ड करने के लिए इसको रोल किया जाता है, इस पर प्रेशर अप्लाई किया जाता है, इसको दबाया जाता है जो है वो। तो इंसान खुद भी तो मिट्टी का बना हुआ है। तो ये जितना ज़्यादा जो है वो आप प्रेशर बियर करेंगे, जितना ज़्यादा आपके ऊपर जो है वो प्रेशर आएगा, चाहे वो कम्युनिटी के हवाले से, क्योंकि जब इंसान बिज़नेस के अंदर आता है तो फिर इसमें बहुत सारे कंपटीटर्स भी हैं। और ख़ास तौर पे मैंने जहाँ पर जो है वो स्कूल का स्टार्ट लिया तो मेरे लिहाज से तो उन सब का शुक्रिया कि वो सब थे, वो सब क्रिटिसाइज़ करते चले गए मुझे, मेरी जो है वो फॉल्ट्स या मेरी जो है वो यूँ कह लें कि एरर्स मुझे बताते चले गए, मैं ठीक करता चला गया उसको जो है। बाकी प्रेशर जो है वो इंसान को मजबूत करने के लिए आता है, क्योंकि इंसान मिट्टी का बना हुआ है। जितना ज़्यादा प्रेशर आएगा वो उतना ज़्यादा मजबूती से जो है वो रिस्पॉन्ड करेगा। अगर उसने जो है वो थोड़ा सा हौसला और हिम्मत जो है वो अपने आप के साथ रख लिया तो। अच्छा, कहीं ना कहीं मुझे एक स्पिरिचुअल फीलिंग भी आपसे आती है, और ये आज मैं पहली दफ़ा आपको कह रहा हूँ, ये कोई अभी नहीं क्योंकि आपने वर्ड यूज़ किए, नहीं, फ्रॉम द डे फर्स्ट। आपको क्या लगता है, आपको क्या चीज़ अल्लाह के करीब करती है? अल्लाह ताला के करीब जो है वो हर वो स्टेप कि जब वो मुझे थोड़ा सा और नवाजता है तो मुझे लगता है कि ये सब उसी की वजह से है। और ये वो फीलिंग या ये वो ब्लेसिंग है कि जो हर इंसान के साथ जो है वो होनी चाहिए। इंसान बजाते खुद जो है वो कुछ नहीं है, ना ही उसकी कोई ऐसी स्किल है, ना ही कोई ऐसा जो है वो अपने आप के साथ जो है वो कुछ ऐसा जो है वो काम कर रहा हो। तो ये सब जाहिर है उसी की दी हुई जो है वो नेमतें हैं। तो जब वो आपको जो है वो कोई थोड़ा बहुत भी एक स्टेप जो है वो ऊपर लेके जाता है, जहाँ पर आपको लगे कि आप एक स्टेप जो है वो ऊपर चले गए, तो ये स्पिरिचुअल फीलिंग ऑटोमेटिक है कि उसी का जो है वो ये सब दिया हुआ है, तो उसी के साथ जो है वो ये सारा है। द स्कूल ऑफ साइंसेज आज अल्हम्दुलिल्लाह 3 ब्रांचेस पे मुश्तमिल एक फैमिली बन चुकी है। ये आगे कितना लंबा जाना है? अच्छा, मोहसिन, टू बी वेरी फ्रैंक, मैं बहुत ज़्यादा जो है वो ब्रांचेस का कायल नहीं हूँ। ठीक है। मैं चाहता हूँ कि देखें, जितनी ज़्यादा ये ब्रांचेस जाती जाएंगी, बीइंग सिंगल पर्सन जो है वो, उतनी लीकेजेस आना शुरू हो जाएंगी, क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है जब। तो मुझे ये है कि मैं क्वालिटी अपनी इन्हांस करूँ, क्वांटिटी को जो है वो ना देखूँ जो है वो, ना ही मेरा ये ज़हन है। तो मैं शुरू से जो है वो 3 ही ब्रांचेस बनाना चाहता था। अच्छा, शुरू से सोचा हुआ था 3 ही ब्रांचेस जो है वो कि जूनियर्स उनके लिए अलग, फिर गर्ल्स और फिर बॉयज़ जो है वो, कि उनके लिए ये सेटअप जो है वो अलग होना चाहिए। बस यही है कि मैं अपनी क्वालिटी डे बाई डे इन्हांस करता जाऊँ। जो दौरे हाजिर की रिक्वायरमेंट्स हैं, मैं उन रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से जो है वो अपने स्टूडेंट को मोल्ड करता जाऊं। और फिर उसमें ज़्यादा ये है कि जैसे मैंने आपको कहा कि हमारे यहाँ तालीम घर हैं
تعلیم ساز بھی بہت ہیں جو ہے وہ. ہم کتابیں پڑھاتے ہیں لیکن کتابیں سمجھاتے نہیں ہیں. تو جو اسٹوڈنٹ میں پڑھاؤں یا جو اسٹوڈنٹ میرے ادارے کے اندر پڑھے تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کا انڈرسٹینڈنگ کا لیول جو ہے وہ بہت اچھا ہونا چاہیے. وہ ایک ایسے معاشرے کے اندر جائے کہ جہاں پر جو ہے وہ دور سے جو ہے وہ آئیڈیا ہو کہ یہ دا اسکول آف سائنسز سے پڑھا ہوا بچہ ہے. 3 بچے ہیں میرے خیال میں سر. جی 3 بچے, 2 بیٹیاں 1 بیٹا. آپ کا کیا ویژن ہے ان بچوں کو لے کے, اگر مثال کے طور پہ کل کو وہ کسی بھی ایسی فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں جس میں آپ وہ ڈس ایگری کرتے ہیں, آپ بایو ہارٹ اوپنلی کوئی ڈائریکشن دیں گے یا وہاں پہ ان کو ابھی ان پہ فیصلہ ہوگا, کیا کریں گے ان کے ساتھ؟ میں نے ہمیشہ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے اولاد جو ہے وہ مانگی ہے. دیکھیں اب تو میرے بچے ہیں وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم سر سرفراز کے بیٹے ہیں, انہیں اچھا لگتا ہوگا شاید یہ کہنا جو ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے بچے اس سٹیج پہ پہنچ جائیں جہاں مجھے اچھا لگے کہ یار وہ میری بیٹی ہے اور اس سٹیج پہ ہے, وہ میرا بیٹا ہے اور اس سٹیج پہ ہے. بس اتنی اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ میری دعا ہے. اچھا, آئی جسٹ وانٹ ٹو نو, آپ نے ایسی کیا چیز اپنے بچوں میں ٹرانسفر کی جو آپ کے پیرنٹس کی آپ میں ٹرانسفر ہوئی تھی؟ ایک آدھ کیسی کیا چیز تھی؟ یہ تو انہیریٹڈ ہوتا ہے. جی میں نے اپنے بچوں کو جو ہے وہ زیادہ اپنے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ رکھا ہے. میرے تینوں بچے بہت زیادہ میرے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ ہیں. تو وہ جب اٹیچ ہوتے ہیں تو ظاہر ہے جب انسان کسی کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے تو کہتے ہیں نا کہ کمپنی ہیز اٹس امپیکٹ جو ہے وہ. ایگزیکٹلی. تو وہ جو تھوڑا بہت میرے اندر چیزیں ہیں تو وہ آٹومیٹک ہیں ٹرانسفر, مجھے اس میں جو ہے وہ بتانی. ہاں جہاں پر کہیں کوئی ٹریک سے ہٹنے کا ہوتا ہے مجھے جو ہے وہ تھوڑا سا شائبہ ہو جاتا ہے تو میں وہاں سے انہیں جو ہے وہ گائیڈ کر دیتا ہوں کہ یہ نہیں, یہ ٹریک ہے جو ہے. ٹھیک ہے. تو سر آپ کا لائک ابھی یہ دیکھیں پاکستان میں کتنے معاملات ہیں, ڈے ٹو ڈے آپ بھی نیوز بھی دیکھتے ہوں گے, آپ کو لگتا ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت اچھے لیڈر سے نوازا ہے. اس وقت کی میں بات کر رہا ہوں, بہت اچھے لیڈر سے نوازا ہے. ہم من حیث القوم جو ہے وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ نیچے جا چکے ہیں. میں اپنے آپ کی ٹریننگ کرنے کے تو حق میں ہوں نہیں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ سارے ٹھیک ہو جائیں. میں اپنے آپ کو تو ٹھیک نہیں کرنا چاہتا لیکن میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ سارے ٹھیک ہو جائیں. تو اسی طرح سے جو ہے وہ خان صاحب کوشش کر رہے ہیں, اور سب سے بڑا جو ہے وہ ہمیں یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ نوازا ہے کہ وہ ایک ایسے لیڈر ہیں جو صرف جو ہے وہ پاکستان کے نہیں بلکہ پوری جو ہے وہ مسلم امہ کو جو ہے وہ ریپریزنٹ کرتے ہیں. تو وہ ظاہر ہے اب اس میں معاشرہ, میں نے جس طرح سے کہا کہ ہم نیچے اتنا جا چکے ہیں ایسے ہی ہے کہ دیٹ ول ناٹ بی ڈن ان اے سنگل ڈے, ان اے سنگل ایئر اور ان اے 5 ایئرس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تو کوئی موٹیویٹر نہیں تھا جو ہے وہ. اگر انہیں اتنا عرصہ لگ گیا موٹیویٹ, جبکہ سب کو پتہ ہے کہ وہ صادق اور امین ہیں, سب کو پتہ ہے کہ ان کی بات بالکل ٹھیک ہے, سب کو پتہ ہے کہ اللہ ایک ہوتا ہے, لیکن لوگ اس ٹائم پر نہیں آئے جو ہے. تو کسی کا ایمان چینج کرنا یہ سب سے مشکل کام ہے. تو یہ ظاہر ہے آہستہ آہستہ ہو جائے گا. آپ اور میں اس کا حصہ ہیں, ہم بھی کوشش کریں گے جو ہے وہ. آخری میں سر, آخری 2 کویسچن. اسٹوڈنٹس اس وقت پوری مسلم کمیونٹی کے آل اوور پاکستان, دنیا میں جہاں جہاں یہ شو دیکھا جا رہا ہے, اسٹوڈنٹ سن رہا ہے, آپ کو کیا میسج دیں گے اسٹوڈنٹ کو؟ اسٹوڈنٹ کو میں یہ میسج جو ہے وہ دینا چاہوں گا کہ اسٹوڈنٹس کو اپنی انڈرسٹینڈنگ کو بہتر کرنا چاہیے. اب انڈرسٹینڈنگ کو بہتر کرنے کے لیے دیکھیں بہت سارے ایسے جو ہے وہ لیڈرز آتے گئے جنہوں نے جو ہے وہ یہ کوششیں کی. میرا خیال ہے شاید 1867 یا 68 میں جب یہ پہلا علی گڑھ کا جو ہے وہ مدرسہ تھا, تب سر سید احمد خان نے کہا تھا کہ اگر آپ کو جو ہے وہ دور حاضر کے ساتھ جو ہے وہ میٹ کرنا ہے تو آپ کو ایک انٹرنیشنل لینگویج جس کے اندر سارا علم جو ہے وہ دبا ہوا ہے, جس کے اندر سارا علم جو ہے وہ لکھا ہوا ہے, تو آپ کو وہ سیکھنی ہے. میں ویسے تو مطلب میتھمیٹکس کا ٹیچر ہوں, میرا انگلش سے تو کوئی ایسا لینا دینا نہیں ہے, نہ ہی ہمارا پاکستان کا انگلش ہے, لیکن چونکہ میٹیریل سارا اس کے اندر درج ہے تو آپ کو کسی دور میں جیسے عربی ہوا کرتی تھی جی, تو ساری دنیا جو ہے وہ عربی سیکھا کرتی تھی کیونکہ علم سارا اس کے اندر درج تھا. تو اب اگر علم جو ہے وہ انگلش کے اندر درج ہے تو ہمیں انگلش کو سیکھنا ہے, بولنے کے لیے نہیں, سمجھنے کے لیے جو ہے وہ سیکھنا ہے. تو یہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے یہ ایڈوائس ہے کہ اپنی انڈرسٹینڈنگ کو بہتر کریں, اور وہ ظاہر ہے ایک ہی طرح سے ہوگا کہ اسے پاس کرنے کے حوالے سے زیادہ سبجیکٹ نہ لیں, اس کو ایز اے لینگویج جو ہے وہ سیکھیں تاکہ آپ آگے پڑھ سکیں, جو ہے وہ آگے مختلف چیزوں کو پڑھ سکیں. میرے لیے کیا ایڈوائس کریں گے؟ آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ نے ایک بہت مشکل کام چوز کر لیا. مشکل کام اس سینس میں کہ میرے پاس تو ایک کتاب ہے پڑھانے کے لیے,
اور میرے پاس جو مائنڈ بیٹھا ہے وہ بالکل فریش مائنڈ بیٹھا ہے. آپ جس کمیونٹی کو سکھا رہے ہیں وہ کڑا ہوا مائنڈ ہے. تو آپ نے ایک مشکل کام جو ہے وہ چوز کیا ہے. ایڈوائز آپ کے لیے یہ ہے کہ دنیا کا سب سے مشکل کام کسی کو موٹیویشن دینا ہے, کسی کو یس سے نو کی طرف یا نو سے یس کی طرف لے کر آنا ہے. تو آپ کے اندر پوٹینشیل پوری ہے, کنسسٹنٹ رہنا ہے, اور جو ہے وہ ایک اللہ تعالیٰ کی جو رسی ہے اس کو مضبوطی سے تھامے رہنا ہے. اور جب میں کانفیڈنس جو ہے وہ شو کر رہا ہوں, آپ کی کامیابی کا سفر تب شروع ہوتا ہے جب لوگ آپ پہ کانفیڈنس کرنا شروع ہوتے ہیں. تو جب میں شو کر رہا ہوں کہ آپ ٹھیک ٹریک کے اوپر ہیں, بس آپ کو جو ہے وہ ویٹ کرنا ہے اور کنسسٹنٹ رہنا ہے, محنت کرنی ہے, تو میرا خیال ہے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دے دے گا یہ سارا. سر تھینک یو سو مچ. یقین کریں آج آپ نے واقعی 4 چاند لگائے. بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ آپ کی وجہ سے تھا, ISP کی وجہ سے تھا, من کی باتوں کی وجہ سے تھا, ورنہ کسی کے پاس بالکل بھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ کسی کی باتیں جو ہے وہ سن سکے. آپ نے ایک فورم پرووائڈ کیا تو ہم نے ایک ہی سیٹنگ میں بیٹھ کے لوگوں کو بتا دیا بھی ہم کیا ہیں اور کیا جو ہے وہ تھے. آنرڈ سر. تھینک یو. جی ناظرین, آپ نے دا اسکول آف سائنسز کے آنر سرفراز خان صاحب کی باتیں سنی. میرا آج ہر اس شخص کو اسپیشلی جو ٹیچنگ کمیونٹی سے وہ ایک تعلق رکھتا ہے, اس سے ایک ہی بات کہوں گا کہ پلیز اس اسٹگما سے نکلیں کہ ٹیچر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. ٹیچر بھی کامیاب ہوتا ہے, ٹیچر بھی کامیاب کرتا بھی ہے اور ہوتا بھی ہے اگر اس نے صرف ایک کام کیا, محنت پہ بلیو کرے اور اللہ پہ ایمان رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کووڈ کی تیسری فیز میں اپنی زمان میں رکھیں, لیکن پلیز پھر دوبارہ اپنا خیال بھی آپ نے خود رکھنا ہے, اپنے پیاروں کا خیال بھی آپ نے خود رکھنا ہے. سوشل ڈسٹینسنگ کریں, ماسک کا استعمال کریں اور سینیٹائز ہاتھوں کو کریں. میری بڑی دل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی اپنی زندگی میں بھرپور کامیاب کریں. ملتے ہیں ایک اور ایکسائٹنگ گیسٹ کے ساتھ اگلے باتیں من کی کے ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.